الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العاقل من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من تمنى على الله الأماني. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم بزرگوں، دوستو، اللہ رب العزت کا فرمان ہے: یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ کے احکامات کی پابندی کرو، اللہ کی منع کردہ چیزوں سے رکو. اتقوا اللہ، اللہ کے حکم کی تعمیل کرو، اللہ کی منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، اور غور کرو کہ مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے تم نے کیا تیاری کر رکھی ہے. ہر نفس کو غور کرنا چاہیے کہ اس نے اپنی آخرت کی زندگی بنانے کے لیے اور آخرت کے چین اور سکون اور راحت کے لیے اس دنیا سے آگے کیا بھیجا ہے. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، ڈرتے رہو، ڈرتے ڈرتے زندگی گزارو، اللہ کے احکامات کی پابندی کرتے ہوئے زندگی گزارو، گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے زندگی گزارو. ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ تعالی تمہارے ہمارے اعمال سے باخبر ہے. میرے بھائیو، ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے لگے اور پوچھنے لگے کہ قیامت کب آئے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے قیامت کی کیا تیاری کی ہے، تم نے مرنے کے بعد کی زندگی کی کیا تیاری کی ہے، کیا فکر کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں: العاقل من دان نفسہ، عقل مند انسان وہ ہے جو اپنے آپ کو پہچانے کہ اللہ نے مجھے کیوں پیدا کیا ہے. اللہ نے ماں کے پیٹ سے لے کر آخری سانس تک میری کیسی تربیت کی ہے، میرے کھانے کا، پینے کا، رہنے کا، سہنے کا اس نے کیسا انتظام کیا ہے، اسے اپنے آپ کو پہچاننا چاہیے. العاقل من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، اور مرنے کے بعد کی زندگی کی اسے تیاری کرنا، اپنے آپ کو پہچانے اور مرنے کے بعد کی زندگی کی تیاری کرے، یہ سب سے بڑا عقل مند انسان ہے. اگر انسان اپنی موت کو بھول جائے اور اپنی آخرت کی فکر چھوڑ دے تو وہ انسان عقل مند نہیں ہے. بھلے سے وہ کچھ بھی کما لے، بھلے سے وہ کتنی دولت جمع کر لے، دنیاوی اعتبار سے، ٹیکنالوجی کے اعتبار سے، اسباب کے اعتبار سے،
کتنی بڑی ترقی کر لے اسے اللہ کے نبی نے عقل مند نہیں کہا. عقل مند وہ ہے العاقل من دان نفسہ, جو اپنے آپ کو پہچانے اور اپنے آپ کو پرکھے. وعمل لما بعد الموت, اور مرنے کے بعد کی زندگی کی تیاری کرے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم نے فرمایا ان اللہ عنده علم الساعہ, کہ قیامت کا واقعی علم سوائے اللہ کی کوئی نہیں جانتا. ایک ہے قیامت صغرا اور ایک ہے قیامت کبرا. میں مر گیا سمجھو کہ میری قیامت آ گئی, کوئی مر گیا سمجھو اس کی قیامت آ گئی, اور پوری کائنات کو درہم برہم کر دیا جائے گا. یہ قیامت کبرا ہے, بڑی قیامت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ عنده علم الساعہ, اللہ کہتے ہیں کہ قیامت کا واقعی علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. پوری کائنات کو کس وقت اللہ تعالی توڑ پھوڑ کر رکھ دیں گے, اس کا حقیقی علم سوائے اللہ رب العالمین کے اور کوئی نہیں جانتا. ان اللہ عنده علم الساعہ وینزل الغیث, بارش کب ہوگی, کیسے گرے گی, کتنی گرے گی, رب کائنات کے سوا کوئی نہیں جانتا. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, ماں کے رحم میں اور بچے دانی میں لڑکا ہے لڑکی ہے, نیک ہے بدبخت ہے, کیا ہے وہ, کیا بنے گا دھرتی میں آنے کے بعد, اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا, کوئی نہیں جانتا کہ آئندہ کل وہ کیا کمائے گا. روزمرہ اخبارات میں آپ سنتے ہیں کہ فلاں اپنے ماں باپ کی ملاقات کے لیے جا رہے ہیں, ان کے ارمان تھے کہ ماں باپ کو ملنے جائے, لیکن کیا پتا کہ ان کے ارمان پانی میں بہ جائیں گے اور ملک الموت انہیں اپنے قبضے میں لے لیں گی. اس لیے قرآن نے کہا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, کوئی نہیں جانتا کہ اسے کس دھرتی پر موت آئے گی. اس لیے ہمیں اپنی پوری زندگی اس طریقے سے گزارنا چاہیے کہ یہ جمعہ میرا آخری جمعہ ہے. اس نے اہتمام کے ساتھ اسے اپنی نمازوں کو, اپنی عبادتوں کو, اپنے سونے اوڑھنے چلنے پھرنے کو اس احتیاط کے ساتھ, اس پابندی کے ساتھ ادا کرنا ہے آخرت کی فکر رکھتے ہوئے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تبارک و تعالی بہت بڑے خلیفہ, دوسرے نمبر کے خلیفہ, کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی موت یاد دلانے کے لیے ایک مزدور رکھا تھا, اسے ماہانہ آپ پیسے دیتے تھے صرف اس لیے کہ یہ مجھے موت یاد دلائے کہ اے عمر مرنا ہے, اے عمر مرنا ہے, اے عمر اس دھرتی کو چھوڑ کر آخرت کی طرف جانا ہے. یہ موت یاد دلانے کے لیے انہوں نے ایک نوکر رکھا تھا, لیکن جب گاڑی کے اندر ایک بال سفید ہو گیا تو کہاں اے عمر نے اب تمہیں مزدوری سے میں ہٹاتا ہوں. اس لیے کہ سفید بال, قرآن نے کہا یہ سفید بال وجہ اکم النذیر, یہ ڈرانے والا ہے. مفسرین کہتے ہیں کہ نذیر ڈرانے والا ایک سفید بال بھی ہے جو آخرت کی طرف انسان کو لے جانے کی یاد دہانی کراتا ہے. اس لیے سفید بال داڑھی میں آ گیا تھا, عمر نے اسے ہٹا دیا اور کہا کہ یہ مجھے موت یاد دلا دے گا. میرے بھائیو, روزمرہ میں اخبارات میں آپ سن رہے ہیں ایکسیڈنٹ کی بھرمار ہے, موتوں کی کثرت ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرب قیامت میں کثرت سے موت ہوگی.
لوگ کثرت سے دھرتی سے چلے جائیں گے، لہذا ایک دن ہمارا بھی آئے گا اور ہمیں بھی کندھوں پر ڈال کر کے قبر کے حوالے کر دیا جائے گا۔ لیکن آقا نے فرمایا کہ ایک موت جانور کی ہے، ایک موت پرندوں کی ہے، ایک موت درندوں کی ہے کہ کتے بلی ان کو اپنا گوشت بنا کر کے زندگی بسر کرتے ہیں، اور ایک موت انسان کی ہے کہ تجھے ایسی موت آئے کہ دنیا میں تم آئے تھے سب کے سب خوش ہو رہے تھے اور تم روتے روتے پیدا ہوئے تھے، اور جب دھرتی سے تم جاؤ تو سب سے کامیاب زندگی یہ ہے کہ پوری کائنات روئے اور تم خوش ہوتے چلے جاؤ۔ یہ اچھے انسان کی علامت ہے۔ قرآن کریم کے تفسیر کے ماہرین میں بہت بڑے صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے صحابی ہیں، قرآن کریم کی خدمت کے لیے اپنی زندگی انہوں نے کھپا دی، قرآن کریم کے میننگ کے سب سے بڑے ماہر تھے۔ انتقال جب ہوا تو انتقال کے بعد ان کے کفن کے اندر ایک پرندہ داخل ہوا اور پرندے کے اندر سے آواز آنے لگی، یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے پاکیزہ انسان، ارجعی الی ربک راضیتن مرضیہ، اپنے رب کی طرف لوٹاؤ، رب بھی تم سے راضی ہے، تم بھی رب سے راضی ہو، ارجعی الی ربک راضیتن مرضیہ، فادخلی فی عبادی، میرے نیک بندوں میں آ جاؤ، وادخلی جنتی۔ آج ہم نے دنیا کی زر و زینت، کاروبار کی بہتات، مال و دولت کی لالچ میں اپنی آخرت کو بھلا بیٹھے ہیں، نہ نماز پڑھنے کی توفیق، نہ قرآن کی توفیق، نہ تہجد پڑھنے کا اہتمام، نہ اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کرنے کی فکر، نہ اللہ کے حقوق ادا کرنے کی فکر، کیسی زندگی ہماری چل رہی ہے؟ میرے بھائیوں، قربان چاہیے، ہمیں چاہیے کہ اپنی موت کی فکر کرو۔ حضور نے فرمایا، اذکروا حازم اللذات، لذتوں کو توڑنے والی چیز موت ہے۔ اگر تم گناہوں کے لذت میں پڑے ہوئے ہو، ناجائز کاروبار کے لذت میں پڑے ہوئے ہو، ناجائز تعلقات میں لگے ہوئے ہو، تو ایک گھڑی موت یاد کر لو کہ میری موت مرنے کے بعد میرا کیا حال ہوگا۔ سارے گناہ انسان ایک سیکنڈ میں چھوڑ دے گا اگر موت کے جھٹکے کا پتہ اسے چل جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قبض کرنے کے لیے جبریل امین آپ کے پاس آتے ہیں تو حضور کو روح نکالتے وقت تو بہت تکلیف ہوتی ہے، جبریل سے پوچھتے ہیں، جبریل دھیرے میری روح قبض کر۔ جبریل کہتے، اللہ کے نبی، کائنات میں اس سے زیادہ آسان میں نے کسی کی روح قبض نہیں کی۔ ایک کانٹا چھوٹ جاتا ہے تو کانٹا نکالنے کی اتنی تکلیف ہوتی ہے، بدن کے روئے روئے میں یہ جو اعضا حرکت کر رہے ہیں یہ روح کا اثر ہے، یہ روح اگر چلی نہیں تو حرکت بند ہو جاتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو پیغام دیا، دعا کرو، اللہم اعینی علی سکرات الموت، اے اللہ موت کی سختی پر میری مدد فرما، اللهم اعنی علی سکرات الموت، موت کی سختی پر اپنی مدد فرما۔ اس لیے میرے بھائیو، ہمیں چاہیے کہ قبرستان جایا کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا تھا، نہیتکم عن زیارت القبور، میں نے تم کو مردوں کی زیارت کرنے سے پہلے منع کیا تھا کہ کہیں تم ان کی پوجا نہ کرنے لگو، ان سے منتیں نہ ماننے لگو، ہاں فزوروہا، تم عبرت حاصل کرنے کی نیت سے قبرستان جاؤ، فإنها تذکر الموت، وہ موت یاد دلاتا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی قبر پر کھڑے ہوتے اتنے روتے اتنے روتے کہ رونے کی وجہ سے آپ کی داڑھی مبارک تر ہو جاتی ہے،
کسی نے پوچھا اے عثمان آپ جنت اور جہنم کے تذکرے پر اتنا نہیں روتے جتنا کہ موت پر آپ روتے ہیں، قبر پر آپ روتے ہیں، کیا بات ہے؟ فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان القبر اول من منازل الاخرہ، قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے، اگر یہ منزل آسانی سے طے ہو گئی تو باقی ساری زندگی اور سارے مسائل آسانی سے طے ہو گئے، اور یہاں اگر کوئی پکڑے گیا اور اس کے ڈاکومنٹ کلیئر نہیں نکلے پھر کہیں بھی چلا جا اس کو کلیئری کی اجازت نہیں مل سکتی۔ اتنے روتے تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ۔ عمر ابن خطاب تو کبھی کہتے تھے کاش کہ میں یہ تنکا ہوتا، یہ گھاس ہوتا جس سے جانور کھا لیتا اور پاخانہ کر دیتا، جس کا نہ کوئی حساب ہوتا نہ کتاب ہوتا۔ اس لیے میرے بھائیو آج ہم اپنی آخرت کو اور اپنی موت کو بھلا بیٹھے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب ہم مردے کو قبر میں رکھ دیتے ہیں تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں اور اس کو قبر میں بٹھاتے ہیں، اٹھا کر بٹھا دیتے ہیں، فیجلسانی، اور اس سے پوچھتے ہیں من ربک، تیرا رب کون ہے، تو کسے دنیا میں اپنا حاجت روا مشکل کشا سمجھتا تھا، کس کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکتا تھا، کیا اللہ کے سامنے ٹیکتا تھا یا درگاہوں کی پوجا کرتا تھا یا رب کائنات کو اپنا مالک سمجھتا تھا، من ربک، تیرا رب کون ہے، سوال ہوتا ہے۔ دوسرا سوال ہوتا ہے من نبیک، تیرا نبی کون ہے۔ تیسرا سوال ہوتا ہے ماں دینوں کا، تیرا دین کیا ہے۔ آج ہم دنیا کے ایگزام میں بغیر چٹک کے پاس نہیں ہو رہے ہیں، آخرت کے امتحان میں پاس کرنے کے لیے ہم نے کتنی محنت کرنا پڑے گی، کتنی کوشش کرنا پڑے گی۔ اگر ایک آدمی سوچے کہ میں یہ تین چیزیں زبانی یاد کر لیتا تو آخرت میں یاد آ جائے گا، ایسا نہیں ہوگا۔ جس نے اللہ کو اللہ مانا ہوگا اور اس کے سامنے اپنے ذاتے کو ٹیکا ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اپنی زندگی میں اتارا ہوگا اور دین اسلام پر قائم رہا ہوگا، اسے یہ جواب یاد آئیں گے۔ پھر جب وہ جواب دے دیتا ہے، حدیث میں ہے اس کے لیے فرشتوں کی طرف سے اعلان ہوتا ہے نم کنومت العروس، نئی نئیلی دلہن کی طرح سکون سے سو جا۔ عرب میں دستور تھا کہ جو نئی عورت آتی اسے کوئی کام بتایا نہ جاتا بلکہ اسے راحت اور اطمینان والے روم کے اندر رکھا جاتا، تو حدیث میں ہے کہ اس مردے سے کہا جاتا ہے تم آرام کرو، جنت کی کھڑکیاں، ہوائیں، سکون کی چیزیں اس کے لیے چالو کر دی جاتی ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو ہمیں چاہیے کہ اپنی موت کی فکر کرتے ہوئے تقوی کے ساتھ زندگی گزارے، اور تقوی کہتے ہیں اللہ کے احکامات کی پابندی کرنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اختیار کرنا اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی انتھک کوشش کرنا۔ انہی طریقوں میں سے ابھی آنے والے مہینے میں ہمارے سامنے قربانی کا موسم آ رہا ہے، اس لیے آج ہے کل نہیں ہے، ہمارے پاس جو مالی استطاعت ہے ہم اپنی خوشی کے ساتھ قربانی ادا کرنے کی فکر کریں۔ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر 100 اونٹ ذبح کیے اور 99 اونٹ آپ نے امت کے مرحومین اور مرحومات کی طرف سے قربان کیے، پوری امت کی طرف سے۔ اس لیے ہمیں قربانی کا خاص اہتمام کرنا چاہیے اور اپنے مسائل معلوم کر کے کہ بھائی کس کے اوپر قربانی واجب ہے، کس کے اوپر قربانی واجب نہیں، کیونکہ حدیث میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سمنوا ضحاياكم، اپنے قربانی کے جانوروں کو خوب موٹا تازہ کرو، اچھا فربا جانور اخلاص کے ساتھ خریدو، فوٹو نکال کر واٹس اپ پر شیئر کرنے کے لیے
اور کمنٹ کے لیے اور ویورز کے لیے اور انسٹاگرام پر ڈالنے کے لیے دکھلاوے کے لیے نہیں بلکہ اللہ کے لیے اچھا جانور خریدو. فَإِنَّهُ عَلَى الصِّرَاطِ مَتَاعَكُمْ, یہ جانور تمہیں پل صراط پر گزرنے کے لیے سواری کا کام دے گا. تو قربانی کرنا یہ آخرت کی تیاری ہے. جب اللہ کے تعالیٰ نے فرمایا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, تم میں سے ہر ایک کو پل صراط پر سے گزرنا ہوگا. صحابہ نے پوچھا یہ پل صراط کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اَدَقُّ مِنَ الشَّعْرِ, یہ بال سے زیادہ باریک ہے اور یہ تلوار سے بھی زیادہ تیز ہے. اب اس کے اوپر وہی صحیح سالم رہ سکتا جس نے زندگی قرآن و حدیث کے مطابق گزاری ہوگی. اس لیے ہم اپنے جانوروں کو اچھی طریقے سے خرید کر اور صحیح ڈھنگ سے اس کی قربانی کریں گے تو انشاءاللہ یہ قیامت کے روز ہمارے لیے پل صراط میں سواری کا کام دے گا. اور اللہ کے نبی نے بڑی پیاری حدیث بیان فرمائی, فرمایا فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِقُرُونِهَا وَأَصْنَافِهَا وَأَشْعَارِهَا, اس کے کھر کے بدلے, اس کے گوبر کے بدلے, اس کے ناخن کے بدلے اور اس کے سارے جز کے بدلے تمہیں نیکیاں ملے گی. اس لیے ہمیں خوش دلی کے ساتھ قربانی کرنے کی فکر کرنا چاہیے اور اپنی موت کی تیاری کی فکر کرنا چاہیے. اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.